भाई बहुत उम्दा। तन्हा रहूं तो कमरे की तन्हाई मार दे, तन्हा रहूं तो कमरे की तन्हाई मार दे, उनसे मिलूं तो हुस्न की रानाई मार दे। और आशिक उतर गया तेरी आंखों की झील में, ऐसा न हो कि झील की गहराई मार दे। आज का ये प्रोग्राम बड़ा अजीमुशान प्रोग्राम है, क्योंकि सदारत इतनी मोतबर है, उसी हिसाब से ये मोतबर प्रोग्राम हो रहा है। शाहिद अनवर साहब गजल पढ़ रहे थे तो घर में का वाकया याद आया। आमिर सुहैब शाहिद अनवर पढ़ रहे थे तो घर में का हमारे वाकया याद आया। हमारी खातून कह रही है कि मर्दों की अक्ल मर गई। मैंने पूछा वो कैसे? कह रही है कि जो नुकसान करता है वही खाते हैं। मैंने अपना तारुफ मत कराओ कि हम बहुत पढ़े लिखे हैं। देखिए ये हमारा घर है, सब लोग मेरे घर के हैं। मैं दूसरी जगहों पर जाता हूँ, बड़ा बड़ा मजमा रहता है, दाएं बाएं किसी की जरूरत नहीं होती। अल्लाह का फजल है, हाजिर जवाबी मौजूद है। अल्लाह ने बोले अकत व सलाहियत नवाजा है, वकार मजरूह हो न पाए, यही सबसे बड़ा कमाल है। कोई मेहमान आपके दरवाजे पे आके रुसवा होकर चला जाए, ये सबसे बड़ी नाकामी है। अब मेहमान खुश होकर जाए, अच्छे तासुरात लेके जाए, कहे कि हाँ वहाँ के लोग बड़े नेक दिल हैं, बड़े सलीकामंद हैं, तो अच्छा लगता है। तो हमने कहा कि वो कैसे? कि जो इनको नुकसान करता है वही खाते हैं। मैंने कहा कैसे? का पान नुकसान करता है, गुटखा नुकसान करता है। तो मैंने कहा कि ये तो छोटा नुकसान है, बड़ा नुकसान औरत करती है। वो कह रही है वो कैसे? मैंने कहा कि जन्नत से कौन निकलवाया था? हम मर्दों को जन्नत से कौन निकलवाया था भाई? तो चुप हो गए। मैंने कहा माई हवा ने निकलवाया था। और आपके अब्बू जो लाठी लेके आ रहे हैं, तुम्हारी अम्मी ने नुकसान किया है तो लाठी लेके चल रहे हैं, तो बड़ा बिगाड़ हुआ। आइए तेरी राहे मोहब्बत में ये ठोकर कौन खाएगा? आप भी तो पुराने हैं, तो नया लीजिए कि नजरे आतिश कोई गुलशन नहीं अच्छा लगता, नजरे आतिश कोई गुलशन नहीं अच्छा लगता, और शाख पे जलता नशेमन नहीं अच्छा लगता। मर्द का काम है तलवार चलाना कहकर, मर्द के हाथ में कंगन नहीं अच्छा लगता। मर्द का काम है तलवार चलाना कहकर, मर्द के हाथ में कंगन नहीं अच्छा लगता। आइए एक बड़ा प्यारा नाम है जिनको शहाब नुमानी के नाम से जाना जाता है, मैं उनसे मुल्तमिस हूँ। हाँ कोई इनकी सेहत की दुआ न दे इनको, क्योंकि माशाअल्लाह जसामत कदामत सब मौजूद है, ताकत मौजूद है। आइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस प्रोग्राम की निज़ामत कर रहे हैं मोहतरम अंसार फकर साहब, जनाब सदर साहब, और मेहमान खुसूसी जनाब शादाब ज़हीर साहब। सदर साहब से इजाज़त चाहता हूँ, पेश कर रहा हूँ बतौर ख़ास मुलाहिज़ा। आवाज़ लगी हुई पेश करूँ, सुनिए मुजाहिद भाई, सुनिए। रहा जो पीछे आगे निकल रहा है, बतौर खास। कल तक रहा जो पीछे, कल तक रहा जो पीछे आगे निकल रहा है, कल तक रहा जो पीछे, कल तक रहा जो पीछे
کل تک رہا جو پیچھے آگے نکل رہا ہے، اس کی خوشی سے دیکھو، اس کی خوشی سے دیکھو، یہ زمانہ جل رہا ہے، اس کی خوشی سے دیکھو، یہ زمانہ جل رہا ہے، کل تک رہا جو پیچھے۔ شعر حاضر کر رہا ہوں، اگر اچھا لگے تو آپ سب کی دعائیں اور محبتیں چاہتا ہوں، سنیے گا۔ فن صفت کچل دے ایک دن تجھے بسے گا، فن صفت کچل دے ایک دن تجھے بسے گا، فن سے کتو کچل دے، فنوں سے کتو کچل دے، ایک دن تجھے بسے گا، ایک دن تجھے بسے گا، تیری آستین پیارے، تیری آستین پیارے، جو صاف پل رہا ہے، تیری آستین پیارے، جو صاف پل رہا ہے، کل تک رہا جو پیچھے۔ انسان جو بولتا ہے وہی کاٹتا ہے، اس کے حوالے سے شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص میرے کو، اگر شعر اچھا لگے تو دعائیں محبتیں چاہتا ہوں، سنیے گا۔ اپنی خطا کی تو بھی کاٹے گا یوں سزائیں، اپنی خطا کی تو بھی کاٹے گا یوں سزائیں، اپنی خطا کی تو اپنی خطا کی تو بھی کاٹے گا یوں سزائیں، کاٹے گا یوں سزائیں، نقش قدم پہ تیرے، نقش قدم پہ تیرے، تیرا بیٹا چل رہا ہے، نقش قدم پہ تیرے، تیرا بیٹا چل رہا ہے، کل تک رہا جو پیچھے۔ آئیے اسی معیاری غزل کے حوالے سے ایک اور غزل حاضر کر رہا ہوں۔ پیکر بھائی، افضل بھائی، شاہد بھائی، مجاہد بھائی، استاد شہر جنہیں سب کا سایہ ہم سب کے اوپر موجود رہتا، بارہا استاد کی رہبری ملتی ہے منوٹی نامی سے، ان کی دعائیں محبتیں چاہتا ہوں۔ ہاشم نوید بطور خاص ملاحظہ کریں۔ اتنے ستم کیے کسی ستم گئے بنا دیا، اسامہ بھائی، شہاب بھائی بطور خاص ملاحظہ کریں۔ اتنے ستم کیے کسی ستم گئے بنا دیا، اتنے ستم کیے ستم گئے بنا دیا، میں بھولتا زمانے نے پتھر بنا دیا، میں بھولتا زمانے نے پتھر بنا دیا۔ ہر اولاد کے ساتھ ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہیں، الحمدللہ آج جو کچھ بھی ہوں میرے ماں باپ کی دعاؤں کی بدولت ہے، اس کے حوالے سے شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص میں رکھیں۔ قطرہ میرا وجود تھا دنیا کے سامنے، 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 ماں باپ کی دعا نے سمندر بنا دیا، ماں باپ کی دعا نے سمندر بنا دیا۔ بڑے بھائی شاہد گور صاحب ابھی تشریف لائے ہیں اور امیر حمزہ صاحب، ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لیں، پیش کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں۔ اگلا شعر حاضر کر رہا ہوں، نوجوانوں کو شریف کرتا ہوں، کسی کے دروازے پر کوئی سواری کوئی فقیر اگر چلا جاتا ہے
تو جو کچھ بھی آپ کے پاس ہو 1 روپیہ 2 روپیہ جتنی آپ کی وصیت ہے اس کو دے دے، بھرائے نہ. ہو سکتا ہے کہ اس کے 1 روپیہ دینے سے آپ کی زندگی سنور جائے، اس کے دعا دینے سے اپنی زندگی بدل جائے. پیش کر رہا ہوں اس کے حوالے سے ایک شعر حاضر کرو، سنے گا. سینئر حضرات جو بزرگ حضرات ہیں خصوصاً ان سے دعائیں چاہتا ہوں پیکر بھائی بطور خاص مناظر کریں. میں ابھی سے فقیر کے در کا غلام ہوں، میں ابھی سے فقیر کے در کا غلام ہوں، میں ابھی سے فقیر کے در کا غلام ہوں، میں ابھی اس فقیر کے در کا غلام ہوں. وہ جس کی نظر نے مقرر بنا دیا، وہ جس کی نظر نے مقرر بنا دیا. آخری شعر پیش کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں. شادی بیاہ زندگی بھر ماں باپ کمائی کرتے ہیں اپنے بیٹے اور بیٹی کی خوشی کے لیے، ان کی شادی بیاہ کے لیے. لوگ شادی بیاہ میں جاتے ہیں تو اس میں بھی کمیاں نکالتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے وہ نہیں ہونا چاہیے. اس باپ سے پوچھیے، اس ماں سے پوچھیے جب وہ اپنی بیٹی کو ودا کرتا ہے کہ اس کے کلیجے پہ کیا گزرتی ہے. اس کے حوالے سے ایک شعر حاضر کرو بطور خاص مناظر کریں. میں ابھی سے فقیر کے در کا غلام ہوں، والد نے بیچ بیچ کے اپنا تمام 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 ہوں. اپنی جوان بیٹی کا زیور بنا دیا، اپنی جوان بیٹی کا زیور بنا دیا. خطرہ میرا وجود کا دنیا کے سامنے، ماں باپ کی دعا نے سندر بنا دیا. بہت شکریہ، السلام علیکم.